پہلا سوال یہ ہے کہ کیسے حالات میں آپ نے عیسیٰ علیہ السلام سے ملاقات کی امریکہ میں؟ اس کا یہ ہے کہ ہم امریکہ میں پاؤس میں ایک ہوٹل میں رات سونے والا تھا، اتنے میں ایک شخص کمرے میں آیا اور میں نے سمجھا میرا کوئی اپنا ساتھی ہے۔ میں نے اسے پوچھا کون ہے، اس نے کہا میں آپ کی ملاقات کرنے کے لیے آیا ہوں۔ پھر جب میں نے لائٹ آن کری، آنکھیں کھولیں، اس میں میرے خوبصورت پہلے میرے تجربات تھے، جب کچھ شیطانی چیزیں آتی تھیں تو مجھے گھٹن ہوتی تھی، جب برہمانی چیزیں آتی تھیں تو میرے اندر سے اللہ اللہ کی آوازیں تیز جاتی تھیں۔ جب میں نے آنکھیں کھولی نا تو ان سے بات چیت ہوئی نا تو مجھے جسمانی ملے گی، جو سامنے جسم کی سمیت سرواہ کی طرف۔ ان کا پیغام یہی تھا کہ جس طرح تم محبت کا کام مشن ہے اسی طرح میرا بھی مشن ہے اور ایک دم اکٹھے ہو کے یہ کام کرنا ہے۔ کیسے پتا چلا کہ اس طرح چلا؟ وہ کیسے پتا چلا ہے کہ یہ مجھے معلوم ہوگا کہ یہ بندہ گروانی ہے۔ میں نے پوچھا تو انہوں نے بتایا کہ میں اس سائڈ میں مرنا ہوں۔ انہوں نے میں نے کہا کہ آپ کہاں رہتے ہیں؟ انہوں نے کہا پہلے بھی کوئی ٹھکانا تھا، ابھی کوئی ٹھکانا نہیں ہے۔ مجھے کچھ بتایا کہ میں کافی عرصہ سے ہوں اور جس طرح تم لوگوں کو اللہ کی محبت کرے ہوں اسی طرح میں بھی ایک فیڈ تیار کر رہا ہوں۔ پہلا سوال یہ ہے کہ کیسے حالات میں آپ نے عیسیٰ علیہ السلام سے ملاقات کی امریکہ میں؟ اس کا یہ ہے کہ ہم امریکہ میں پاؤس میں ایک ہوٹل میں رات سونے والا تھا، اتنے میں ایک شخص کمرے میں آیا اور میں نے سمجھا میرا کوئی اپنا ساتھی ہے۔ میں نے اسے پوچھا کون ہے، اس نے کہا میں آپ کی ملاقات کرنے کے لیے آیا۔ پھر جب میں نے لائٹ آن کری، آنکھیں کھولیں، اس میں میرے خوبصورت پہلے میرے تجربات تھے، جب کچھ شیطانی چیزیں آتی تھیں تو مجھے گھٹن ہوتی تھی، جب برہمانی چیزیں آتی تھیں تو میرے اندر سے اللہ اللہ کی آوازیں تیز جاتی تھیں۔ جب میں نے آنکھیں کھولی نا تو ان سے بات چیت ہوئی نا تو مجھے جسمانی ملے گی، جو سامنے جسم کی سمیت سرواہ کی طرف۔ ان کا پیغام یہی تھا کہ جس طرح تم محبت کا کام مشن ہے اسی طرح میرا بھی مشن ہے اور ایک دم اکٹھے ہو کے یہ کام کرنا ہے۔ کیسے پتا چلا کہ اس طرح چلا؟ وہ کیسے پتا چلا ہے کہ یہ مجھے معلوم ہوگا کہ یہ بندہ گروانی ہے؟ میں نے پوچھا تو انہوں نے بتایا کہ میں اس سائڈ میں مرنا ہوں۔ انہوں نے میں نے کہا کہ آپ کہاں رہتے ہیں؟ انہوں نے کہا پہلے بھی کوئی ٹھکانا تھا، ابھی کوئی ٹھکانا نہیں ہے۔ مجھے کچھ بتایا کہ میں کافی عرصہ سے ہوں اور جس طرح تم لوگوں کو اللہ کی محبت کرے ہوں اسی طرح میں بھی ایک فیڈ تیار کر رہا ہوں۔